Abu Bakar. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء الذي
ملائکہ کائنات شیر خدا زوجہ بطول ابو
الحسن والحسين مولائے کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ماہ ولادت 13 رجب کو ہوئی تو اسی مناسبت سے منقبت تو چند اشعار کے رازدار خود ہوا اللہ احد پیدا ہوا رازدار خود ہوا اللہ احد پیدا ہوا واقف اسرار اللہ الصمد پیدا ہوا واقف اسرار اللہ الصمد پیدا ہوا جب ہوئے پیدا علی تو غیب سے آئی ندا جب ہوئے پیدا علی تو غیب سے آئی ندا آج دیکھو لم یلد کے گھر ولد پیدا ہوا آج دیکھو لم یلد کے گھر ولد پیدا ہوا اور رموز معرفت اس واقف اسرار سے پوچھو مخامات ولایت قافل سالار سے پوچھو انہی سے پوچھ لو سر حیات جاویداں کیا ہے عروج بندگی بھی ہے در کردار سے پوچھو یہ مولود حرم مشکل کشا بن کر کے چمکے گا یہ مولود حرم مشکل کشا بن کر کے چمکے گا ابھی کیا ہے یہ کعبے کے در و دیوار سے صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں آئینہ خانے اسے عکس جلی کہتے ہیں آئینہ خانے اسے عکس جلی کہتے ہیں لہجے عشق میں ولیوں کا ولی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں دور تک پھیلی ہے تاریخ میں اس کی خوشبو اس کی بینائی کے شعلے کو کلی کہتے ہیں علم کے شہر کا دروازہ ہے لقب اس کا اس کی ہر سانس کو حکمت کی گلی کہتے ہیں اور حرف حرف پڑھا میں نے اس کو تو معلوم ہوا حرف حرف پڑھا میں نے اس کو تو معلوم ہوا لغت دین محمد کو علی کہتے ہیں لغت دین محمد کو علی کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء وشرف المرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الاکرمین الافضلین اجمعین اما بعد معزز سعادت کرام و جمیع حاضرین گرام قدر و سامعین اعظام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلا درس ہم مکروہات نماز کے بیان میں اہم ترین چیزوں کو بلکہ بہت سے زیادہ جو بڑی چیزیں ہیں ان کا تذکرہ کر چکے اب تھوڑے سے اختصار کے قضا نمازوں کا بیان کرتے ہیں کہ اس کے چند مسائل آپ کے گوشے گزار کر دیے جائیں قضا پڑھنا فرض ہے قضا پڑھنا بھی فرض ہے اگر بھول کر یا سونے کی وجہ سے جیسا کہ پچھلی گفتگو میں ہوا سونے کے بارے میں بھی بیان کیا گیا تو اگر کسی وجہ سے نماز قضا ہو گئی ہو جو کہ شرعی عذر نہیں ہے لیکن نماز قضا ہو گئی تو اس کی قضا پڑھنا فرض ہے بیدار ہونے یا یاد آنے پر پڑھ لے اس کا بعض حصہ ہی وقت سے نکل جائے تو اس کو پہلے پڑھنا لازم ہے یعنی نماز کا کچھ حصہ ہی وقت سے نکل جائے گا اگر یعنی کہ نماز کا وقت اتنا ختم پر ہو کہ اگر آپ
نماز اگر ابھی شروع کریں تو آپ کو یہ یقین ہو کہ شاید کچھ حصہ نماز وقت ختم ہو جائے گا اور نماز پوری مکمل نہ ہو سکے گی، تو بھی آپ کا جتنا وقت رہے گا اتنی نماز پڑھ لینا لازم ہے، بلکہ آپ نماز کو پورا ہی پڑھیں گے، باقی اللہ تعالیٰ سے آپ امید کریں گے کہ وہ اس کو قبول فرما لیں. اور جو بغیر عذر کے فوت ہوئی ہے ایسی نماز کو، جو عذر کے ساتھ فوت ہوئی، جو عذر کے بغیر عذر ہو یعنی کہ شرعی عذر ہو اور ایسی نماز فوت ہوئی ہو، اور ایک نماز ہو کہ جو بغیر عذر کے فوت ہوئی، تو آپ کے پاس دونوں ہی نمازیں ہوں، یعنی کہ ابھی آپ سونے کی وجہ سے یا بھول کر آپ نماز نہیں پڑھے، تو اس کو شرعی عذر نہیں کہا جاتا، تو یہ بلا عذر کے نماز کا چھوٹ جانا ہے. اب اگر کوئی اس کے ساتھ ایسی بھی نماز ہو کہ آپ کے پاس کوئی شرعی عذر تھا اور نماز آپ کی فوت ہو گئی، تو شرعی عذر موجود ہونے والی نماز کے اوپر غیر شرعی عذر کے نماز جو فوت ہوئی اس کو تقدیم دینا یہ واجب ہے. یعنی جس میں عذر نہیں تھا اور نماز چھوٹ گئی تو وہ نماز آپ پہلے پڑھیں گے، حالانکہ آپ کی شرعی عذر کی نماز، کسی وجہ سے آپ کی نماز، آپ بے ہوش تھے، طبیعت خراب تھی، اتنی خراب تھی کہ نماز نہیں پڑھ سکے، یا آپ کو آپ کے پاس حواس نہیں تھے اس وقت، نماز کا وقت چلا گیا وغیرہ وغیرہ، نماز تھی پھر بعد میں یہ ہوا کہ آپ کو فاقہ ہونے کے بعد بھولے سے کوئی اور نماز بھی چھوٹ گئی، تو آپ کو جو نماز اب چھوٹی ہے اس وہ پہلے پڑھیں گے آپ، بعد میں شرعی عذر سے چھوٹنے والی نماز کو پڑھیں گے، کیونکہ بھول کر جو نماز چھوڑی جاتی ہے اس کی بڑی بہت بڑی ہے اس کے مقابلے میں کہ جس کو شرعی عذر تھا. اب ایسی نماز کے جو بغیر عذر کے چھوٹی ہے تو اس پر اس کی قضا کرنے کے لیے دیر لگانا مکروہ ہے اور گناہ کا باعث بن جاتا ہے. بلا شرعی ضرورت کے اس شخص کو رات میں دیر تک جاگنا منع ہے جسے یہ اندیشہ ہو کہ صبح کی نماز قضا ہو جائے گی. کوئی سو رہا ہے یا نماز پڑھنا بھول گیا ہے تو جسے معلوم ہو اس پر واجب ہے کہ سوتے ہوئے کو جگا دے اور بھولے کو یاد دلا دے. واجب ہے ایسے شخص پر کہ جسے پتا ہے کہ یہ اس کی نماز نہیں ہوئی ہے اور اس کے باوجود اگر وہ خاموش رہ رہا ہے تو یہ واجب چھوٹنے کی وجہ سے یہ بھی گناہگار ہو جائے گا. ہاں یہ اور بات ہے کہ آپ زبردستی نہیں کر سکتے تو آپ صرف یاد دلائیں گے، زبردستی تو نہیں کر سکتے. اگر کسی شخص کی نماز بغیر عذر کے قضا ہو گئی تو اسے فوراً نماز قضا کرنا واجب ہے، جیسا کہ ابھی اوپر بھی آپ کو بیان کیا گیا کہ بغیر عذر کے اگر نماز قضا ہوئی تو اس کو دوسری شرعی عذر کے سے فوت ہونے والی نمازوں کے بنسبت بہت زیادہ جلدی سے اس کو قضا کرنا واجب ہے. اور اگر عذر سے مثلاً نیند اور بھول چوک سے قضا ہوئی تو اس نماز کو قضا جلدی کرنا مندوب ہے، اور جس شخص کی نماز بلا عذر قضا ہوئی ہو اسے اپنا سارا وقت نماز قضا ادا کرنے میں لگانا پڑے گا سوائے ان اوقات کے جو اس کی ضرورت اور حوائج زندگی کے لیے نہایت اہم ہے. اس شخص کی قضا نماز چھوڑ کر نفل نماز پڑھنا بھی حرام ہے. ایسا شخص جس کی نماز قضا ہوئی ہو وہ اپنا وقت پہلے قضا نماز ادا کرنے میں صرف کرے گا، الا یہ کہ اگر اس کی حوائج زندگی کی جو ضروریات، گھر وغیرہ کے لیے، گھر والوں کے لیے اگر، تو ایسے شخص کو چاہیے کہ پہلے وہ محنت کرے گا، محنت کا وقت چھوڑ کر جتنا فارغ وقت ہوگا وہ سارے اس وقت میں
اپنے آپ کو قضا نماز پڑھنے میں صرف کرے گا جب تک کہ اس کی نمازیں قضا پوری ختم نہ ہو جائیں. اور ایسا شخص جس کے سر پر نمازیں قضا ہوں اگر وہ نوافل بھی پڑھتا ہے تو وہ حرام ہے. اگر کسی کی نماز عذر سے فوت ہو گئی, کوئی شرعی ضرورت تھی جس کی وجہ سے فوت ہو گئی, تو اسے قضا کرنے میں ترتیب کا لحاظ رکھنا اور وقتیہ یعنی کہ جو نماز حاضرہ ہے اس نماز پر تقدیم سنت ہے اگرچہ کہ جماعت چلے جانے کا اندیشہ ہو. یہی معتمد قول فقہاء شافعیہ کا ہے کہ اگر نماز قضا ہوئی ہے شرعی عذر کے ساتھ اور ابھی آپ کے پاس میں جماعت کا وقت ہے تو آپ پہلے قضا نمازیں ترتیب کے ساتھ میں پڑھیں گے, اس کے بعد آپ جو وقتی نماز ہے یعنی کہ مثال کے طور پر ابھی ظہر کی نماز ہے اور میری قضا فجر کسی شخص کی فجر کی نماز قضا ہوئی ہو تو پہلے وہ قضا پڑھے گا اگرچہ کہ جماعت کے چلے جانے کا اندیشہ ہو. جماعت جانے سے زیادہ اول ہے کہ آپ قضا نماز پڑھیں, اس کے بعد آپ بچی ہوئی نماز یہ جو وقتی نماز ہے وہ پڑھیں گے اور اسی کے ساتھ میں آگے جائیں گے. اسی طرح اگر کل کی عشاء قضا ہوئی تھی پھر آج کی فجر, تو پہلے کل کی عشاء پڑھیں گے پھر آج کی فجر پڑھیں گے پھر ظہر کی نماز کے لیے آپ آگے بڑھیں گے. یہ نہیں کہ جماعت چل رہی ہے تو آپ جماعت میں شامل ہو گئے, تو اس سے کوئی گناہ تو نہیں ہے لیکن یہ سنت بھی نہیں ہے. آپ جماعت میں اگر شامل ہو بھی جائیں بغیر قضا پڑھے کے تو یہ اس میں ممانعت بھی نہیں ہے, لیکن جیسا کہ بتایا گیا کہ اگر آپ قضا پڑھنے سے پہلے اگر آپ نوافل بھی پڑھ رہے ہیں, قضا حالانکہ آپ کی سر پر ہے لیکن آپ نوافل پڑھ رہے ہیں تو یہ حرام ہو جاتی ہے. تو اس کے بالمقابل اگر آپ قضا نمازوں کے ہوتے ہوئے پہلے حاضرہ نماز کی طرف جا رہے ہیں تو پہلے آپ کے اوپر لازم ہے کہ وہ قضا پڑھ لیں, اس کے بعد آپ کے پاس وقت کافی ہے آپ حاضرہ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. اور جب نماز بغیر عذر کے فوت ہو گئی تو اس نماز کو وقتیہ نماز سے پہلے پڑھنا واجب ہے. اندیشہ ہو بئی طور کے اس کا کچھ حصہ اگرچہ تھوڑا ہی ہو چھوٹنے والی نماز کے بارے میں کہ آپ کو اس کو پہلے پڑھنا چاہیے. اگر جس میں شرعی عذر نہیں تھا صرف ہماری کاہلی سستی کی وجہ سے یا ہماری غلطی کی وجہ سے اگر ہم نے بھول کر نماز چھوڑ دی تو ایسی صورت میں حاضرہ نماز سے پہلے قضا نمازیں پڑھنا واجب ہو جاتا ہے, سنت نہیں ہے. صرف اس صورت کہ آپ کو یہ خوف ہو جائے کہ آپ اگر قضا نمازیں پڑھنے لگ جائیں گے تو حاضرہ جو نماز ہے اس کا وقت پورا ختم ہو جائے گا اور وہ نماز بھی قضا ہو جائے گی, تو ایسی صورت حال میں آپ کو حاضرہ نماز پڑھنا ضروری ہے, اس کے بعد آپ قضا پڑھ سکتے ہیں. لیکن اتنا وقت ہو کہ آپ قضا پڑھنے کے بعد حاضرہ بھی پڑھ لیں تو بھی وقت میں ادا ہو جائے گی حاضرہ نماز, تو آپ کو پھر ترتیب کے ساتھ میں قضا نمازیں پڑھ کر ادا جو اب حاضرہ نماز ہوگی وہ ادا کرنا آپ کے اوپر واجب ہوگا. جو نماز بغیر عذر فوت ہو گئی اس نماز کو جو نماز عذر سے فوت ہو گئی اس نماز سے پہلے ادا کرنا واجب ہے اگرچہ اس میں ترتیب قائم نہ رہے, اس لیے کہ ترتیب کا لحاظ رکھنا سنت ہے اور نماز کے ادا کرنے میں جلدی کرنا واجب ہے. فتح العین میں یہ بات نقل کی گئی کہ جو ہے غیر شرعی عذر کے جو نمازیں قضا ہوئی ہیں ان کو شرعی عذر سے قضا ہونے والی نمازوں سے پہلے پڑھنا, اگرچہ آپ کی ترتیب خراب ہو رہی ہو لیکن بلا عذر کے جو نمازیں آپ سے قضا ہو گئی ان کو پہلے پڑھ لینا واجب ہے, اس کے بعد آپ وہ نمازیں پڑھیں گے جو شرعی عذر کی وجہ سے قضا ہوئی ہیں. اور اسی کو واجب قرار دیا گیا ہے. اور جب ترتیب کی بات ہوگی تو ترتیب کا لحاظ رکھنا یہ سنت ہے, جبکہ
بلا عذر نمازیں جو قضا ہوئی ان کو ادا کرنا یہ واجب ہے, تو واجب پہلے ادا کیا جائے, بعد میں پھر جو شرعی عذر کی وجہ سے قضا ہوئی ہیں ان کو ترتیب کے اعتبار سے آپ ادا کر لیں گے. اسی طرح فتح المعین میں یہ بھی بات ذکر کی گئی ہے کہ سنن رواتب کو عذر سے فوت شدہ نمازوں سے تاخیر کر کے پڑھنا سنت ہے, اور بغیر عذر قضا, یعنی کہ شرعی عذر سنت عمل ہے, لیکن اگر کوئی نماز بغیر شرعی عذر کے قضا ہوئی تو ایسی صورت حال میں آپ کے اوپر واجب ہے کہ آپ سنن رواتب بعد میں پڑھیں گے اور پہلے بلا عذر کے قضا ہونے والی نمازوں کو پڑھ لیں گے. سیدنا امام شافعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جس شخص کی کوئی نماز قضا ہو گئی اور اسے قضا نماز یاد آ گئی, وہ اس قضا نماز کے علاوہ دوسری کوئی نماز پڑھ رہا تھا, تو وہ جس نماز کو پڑھ رہا ہے اس کو پوری کر لے کہ اس کی وہ شروع کردہ نماز فاسد نہیں ہوگی, خواہ وہ امام ہو یا مقتدی ہو, اور واجب نماز سے فراغت پا لے تو وہ قضا نماز ادا کرے گا. یعنی کہ آپ کو یاد نہیں تھا, آپ حاضرہ نماز پڑھنا شروع کر دی یا کوئی اور نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ کو دوران نماز یاد آئے کہ آپ کی فلاں کوئی نماز قضا ہوئی تھی, تو ایسی صورت حال میں آپ پہلے جو نماز چل رہی ہے اس نماز کو ادا کریں, اور یہ نماز جو جاری ہے اس کو ختم کرنے کے بعد فوری بعد بغیر تاخیر کے قضا نماز پڑھیں گے, اس سے آپ کی نماز فاسد نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ جانتے ہیں کہ میری فلاں نماز قضا ہوئی اس کے باوجود کوئی دوسری نماز پڑھ رہے ہیں, تو یہاں پر نماز کے اندر فساد کا امکان بڑھ جاتا ہے. جب آپ کو پہلے سے معلوم ہو تو آپ پہلے دوسری نماز پڑھ لیں گے اس کے بعد, یعنی پہلے قضا نماز پڑھ لیں گے اس کے بعد جو بھی آپ نماز کا ارادہ رکھتے ہیں اس کے لیے آگے بڑھیں گے. اسی طرح امام شافعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قضا نمازیں ایک روز کی ہوں یا ایک سال کی ہوں, انہیں اوقات مکروہ یا ان کے علاوہ دوسرے اوقات میں کسی بھی وقت پڑھی جا سکتی ہیں. انہیں مکروہ اوقات میں بھی قضا نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں یا کسی دوسرے وقت میں بھی قضا نمازوں کو پڑھنا منع نہیں ہے. یہ امام شافعی رضی اللہ عنہ کا قول ہے جو اپنی کتاب الام میں نقل فرمایا. قضا نماز میں اسرار یعنی آہستہ آواز سے اور رات میں جہر یعنی کہ اونچی آواز سے پڑھی جائیں گی. جب قضا نمازیں ہیں اگر دن میں پڑھیں گے تو خاموشی سے پڑھیں گے, اگرچہ کہ وہ جہری نماز ہی ہو قضا کر رہے ہیں, تو آپ اس کو آہستہ سے پڑھیں گے. بالعکس کہ آپ اگر رات میں کوئی بھی پانچوں وقت میں سے کوئی نماز بھی قضا اگر رات میں کر رہے ہوں تو اونچی آواز سے پڑھیں گے, اگرچہ کہ اصل فرض اسرار سے پڑھی جائے. ظہر کو رات میں جہر سے قضا کیا جائے اور صبح کو دن میں اسرار سے قضا کیا جائے. صبح کی پہلی رکعت وقت میں اگر ادا ہو رہی ہو تو اس کو جہر سے پڑھیں گے, اور دوسری رکعت وقت کے باہر واقع ہوگی تو پہلی رکعت کو تو جہر سے پڑھا جائے گا, دوسری رکعت کو اسرار سے پڑھیں گے. یعنی کہ آپ فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں اور آخری وقت ہو اور آپ نماز شروع کر چکے, تو ابھی وقت ختم نہیں ہوا تو آپ پہلی رکعت جہر سے پڑھیں گے کیونکہ ابھی اندھیرا قائم ہے. جو ہی اجالا ہو جاتا ہے دوسری رکعت تک تو آپ دوسری رکعت کو آہستہ کر لیں گے. یہی طریقہ مسنون ہے اور اسی کا حکم دیا گیا کہ دن میں جو بھی نماز پڑھی جائے گی وہ سر سے آہستہ سے پڑھی جائے گی, چاہے وہ جہر والی نماز کیوں نہ ہو, اور رات میں سر والی نماز آہستہ پڑھی جانے والی نماز بھی زور سے پڑھی جائے گی. تو اسی پر اعتماد کیا گیا ہے فقہاء شافعیہ. عید کی نماز کو دن کے وقت میں جہر سے پڑھنے کا حکم ہے, اس لیے
کہ عید کی قضا دن کو بھی جہر سے ہی پڑھی جائے گی، یعنی کہ آپ عید کی نماز چونکہ سورج نکلنے کے بعد ہی پڑھتے ہیں، طلوع ہونے کے بعد ہی پڑھتے ہیں، تو آپ کو وہ نماز دن کے وقت میں بھی آپ کو حکمن جہر سے پڑھنے کا کی تاکید ہے. تو اسی طرح اگر آپ عید کی نماز قضا بھی پڑھ رہے ہیں تو بھی آپ جہر سے پڑھیں گے، اس کے لیے آپ کو سر میں پڑھنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. عام اصول یہ ہے کہ فرض نماز کی قضا غروب سے طلوع تک جہر سے پڑھی جائے گی اور اس کے سوائے اسرار سے پڑھی جائے گی. جو بھی فرض نماز کی قضا ہو، سورج کے غروب ہونے سے لے کر طلوع ہونے تک آپ اس کو بلند آواز سے پڑھیں گے، چاہے جو بھی فرض ہو. اس کے برعکس اگر دن کا وقت ہے، سورج طلوع ہو چکا ہے، تو اس کے غروب ہونے تک آپ جو بھی فرض کی نماز قضا کریں گے، جو بھی فرض نماز قضا کریں گے آپ اس کو آہستہ سے پڑھیں گے. قضا نماز میں جماعت واجب نہیں ہے. آپ کو قضا نماز جماعت سے پڑھنا یہ آپ کے لیے واجب نہیں ہے، جیسا کہ فرض نماز کے لیے آپ کو جماعت واجب ہے. آپ چاہیں تو تنہا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن سنت یہ ہے کہ قضا نماز بھی جماعت سے پڑھی جائے، مگر اس شرط کے ساتھ کہ امام کی قضا نماز اور مقتدی کی قضا نماز ایک ہی ہوں، تو ہی آپ اس کو جماعت کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. امام ظہر کی نماز پڑھ رہا ہو تو مقتدی اس کے پیچھے ظہر کی قضا پڑھ سکتا ہے، مگر عصر کی نماز پڑھنے والے کے پیچھے ظہر پڑھنا مسنون نہیں ہے. ہر چند کے آپ کو اجازت ہے لیکن یہ سنت نہیں ہے. مسنون نہ ہونا اور بالکل اجازت نہ ہونا، اس میں بھی فرق ہے. عید کی نماز فوت ہو تو اس کی قضا مسنون ہے، اس لیے کہ نفل موقتی کی نماز مسنون ہے، کی قضا بھی مسنون ہے. اگر غروب کے بعد رؤیت ہلال کی شہادت ملے یا رؤیت ہلال کا تصفیہ کیا جائے تو دوسری صبح میں نماز ادا پڑھی جائے گی، ورنہ زوال کے بعد قضا پڑھی جائے گی. یعنی کہ رؤیت ہلال کی شہادت غروب کے بعد ملی یا بعد میں تصفیہ کیا گیا، تو جب دوسرے دن کی صبح ہے تو نماز آپ عید کی ادا اسی دن کریں، یعنی صبح ہی میں کریں گے. جیسے ہی سورج زوال پا جائے گا اس کے بعد نماز قضا ہو جائے گی. سورج گہن اور چاند گہن کی نماز میں نمازیں اگر فوت ہو جائیں تو قضا نہیں کی جائیں گی. سورج گہن اور چاند گہن کی نمازیں، ان کی قضا نہیں. اگر کوئی شخص مر گیا اور اس کے ذمے فرض نماز پڑھنا باقی رہ گیا تو نہ وہ قضا کی جا سکتی ہے اور نہ اس کی جانب سے فدیہ دیا جا سکتا ہے. یہ ایک قول ہے، لیکن ایک اور ایک قول جس میں وہ فقہا کا یہ ہے کہ اس کی جانب سے جو فوت شدہ شخص ہے، جو مر گیا ہے، اس کی جانب سے نماز قضا کی جا سکتی ہے، وہ اس کی وصیت کرے یا نہ کرے. اگرچہ مرنے والا اس کی وصیت کے میری قضا نمازیں پڑھنے کی وصیت کرے یا نہ کرے، اگر کوئی چاہے کہ اس مرحوم کی طرف سے اس کی قضا نمازیں ہم پڑھیں تو یہ اجازت دی گئی ہے. اس قول کی نسبت علامہ عبادی نے امام شافعی سے روایت کیا ہے کہ اس، یعنی کہ مرحوم کی طرف سے قضا نمازیں پڑھنے کے بارے میں حدیث جا سکتی ہے. اسی طرح علامہ تقی الدین سبکی نے بعض رشتہ داروں کی جانب سے چند نمازیں قضا بھی پڑھی تھیں ان کی جانب سے، جو ان کے رشتہ دار مرحوم تھے. تو یہ بھی دلیل بنتی ہے کہ علامہ سبکی جیسے جلیل القدر فقہا اگر اپنے رشتہ داروں کی طرف سے قضا پڑھتے ہیں تو یعنی کہ ان کے یہاں دلیل کا پایا جانا ثابت ہوتا ہے جس کے اوپر انہوں نے یہ عمل کیا، تو اس سے بھی راستہ بنتا ہے کہ ہم ان کی طرف سے قضا کر سکتے ہیں جو ہمارے مرحوم ہیں. ہمارے اکثر اصحاب شافعیہ اس پر متفق ہیں کہ ہر قضا نماز کے عوض
एक बुध यानी कि एक बुध होता है 750 ग्राम अनाज, एक बुध 750 ग्राम अनाज के बराबर होता है, तो हर क़ज़ा नमाज के इवज एक मुद खाना खिलाया जाए बतौर फिदिया उस क़ज़ा नमाज का। तो हर क़ज़ा नमाज के इवज आप एक मुद अनाज दे दें तो फिदिया हो जाएगा, गरीब को खिला दें तो फिदिया हो जाएगा, और वो एक मुद है 750 ग्राम वज़न जदीद के अतबार से। और अल्लामा मुहिब तबरी वो ये कहते हैं कि हर वो इबादत जो मैयत की जानिब से अदा की जाए ख्वाह वो वाजिब हो या सुन्नत हो वो मैयत को पहुंचती है, उसका सवाब मैयत को पहुंचाया जाता है, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है। यानी कि आप चाहे मैयत की तरफ से कोई सुन्नत अमल करें या कोई फ़र्ज अमल, जो वाजिब अमल जो वो नहीं कर सका या ख़ज़ा हो गया था उसमें, अगर आप उसकी तरफ से कर रहे हैं तो ये उसको उसका सवाब ज़रूर पहुंचता है। तो ये क़ज़ा नमाज़ों का बयान था, इसी के साथ एक छोटा सा मुख्तसर बयान है मिसवाक के ताल्लुक से, मैं वो भी आज की ही नशिस्त में मुकम्मल कर लें तो हमारे पास आइंदा के लिए वक्त बचेगा कि हम कोई और बात कर सकें। तो मिसवाक करना हर हाल में मुस्तहब अमल है, सवाब का अमल है, इससे आपको सवाब ज़्यादा मिलता है। और हुजूर की सुन्नत ये मुस्तहबा का हुजूर की सुन्नत है, लेकिन सुन्नत रवातिबा में नहीं है। आप इसको सुन्नत मुस्तहबा कह सकते हैं कि आप अगरचे इसको ना करें तो गुनाह नहीं होगा, ये वो सुन्नत नहीं है कि जिसके तर्क करने पर आप गुनाहगार हों, बस वो सुन्नत है कि अगर कर लें आपके लिए इजाफी सवाब लिखा जाता है, जो आम तौर पर नफल चीज़ों से बढ़कर सवाब होता है क्योंकि हुजूर ने किया, तो उसका सवाब हुजूर के किए हुए अमल से कमतर होता है, तो इसकी अहमियत है। और हदीस में है कि हुजूर ने फरमाया लौला अशुक्का अला उम्मती लअमरतहुम बिस्सिवाकी इंदा कुल्ली सलाती, अगर मेरी उम्मत पर यह बात शाख न गुजरती तो मैं हर नमाज के वक्त उनको मिसवाक करने का हुक्म देता। तो इससे मिसवाक की अहमियत जाहिर होती है कि क्या अहमियत होगी कि हुजूर कहते हैं कि अगर उम्मत पर मशक्क़त में पड़ने का अगर मुझे खौफ ना होता तो मैं हुक्म देता कि हर नमाज से पहले वो मिसवाक करें। तो यानी कि उसकी अहमियतें बहुत हैं, तो करना चाहिए, जिसके लिए सहूलत हो कि वो कर सके तो वो कोशिश करे कि ये सुन्नत भी ताज़ा करे। मिसवाक कम से कम एक मरतबा करना, और अकमल तरीक़ा ये है कि तीन मरतबा किया जाए, और मुंह में बदबू होने की सूरत में उसके ज़ाहिर होने तक करना ये भी मसनून है। यानी कि अगर मुंह में बदबू हो गई तो बदबू ज़ाहिर होने तक, बदबू को ज़ाहिर करने के लिए आजकल लोग जो है माउथ फ्रेशनर के तौर पर जो है एक स्प्लैश यूज़ कर रहे हैं, जो कोलगेट वगैरह का एक लिक्विड फॉर्म है तो उसको लेकर कुल्ली कर रहे हैं। तो जब आप उतना पैसा उधर खर्च कर सकते हैं तो एक छोटी सी लकड़ी मिसवाक की रख लें तो आपको वो आपके मुंह की बदबू ज़्यादा जल्दी ज़ाहिर कर सकती है, और सुन्नत का भी सवाब मिल जाता है, और इससे लोग भी आपसे कराहत नहीं करते। तो अच्छी चीज़ जो हमारे दीन ने सिखाई है उसकी तरफ माइल हो, तो ये चीज़ों जो मगरबी आसार हैं कुछ हट जाएंगे, रसूलुल्लाह की ज़िंदगी की बुबास पैदा हो जाएगी। तो या उसको एक मरतबा करें तो कम से कम ये कम से कम सुन्नत अदना सुन्नत मिल जाएगी, अकमल सुन्नत ये है कि उसको भी तीन मरतबा किया जाए, यानी मुंह में तीन मरतबा फिरा जाए। अगर बदबू तीन मरतबा भी करने से ज़ाहिर ना हो तो तब तक करें जब तक कि आप बदबू के ज़ाहिर होने का आपको इत्मीनान ना हो जाए। खड़े हुए, लेटे हुए या बैठे हुए हर हालत में मिसवाक किया जा सकता है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है कि बैठ कर या खड़े होकर ही किया जाए, आप लेटे हुए भी कर सकते हैं। रोज़े की हालत में
زوال کے بعد سے غروب تک مسواک کرنا مستحب نہیں ہے، اگر نہ کرنا بہتر ہے کیونکہ آپ روزے کی حالت میں اور اس کا اثر آپ کے حلق تک پہنچ جائے تو پھر یہ خطرات پیدا ہوتے ہیں روزے کے لیے، تو اس سے بچنا اچھی چیز ہے کہ اس کو ترک کیا جائے حالت روزہ میں زوال کے بعد غروب تک، زوال سے پہلے تک بھی آپ اگر کرنا چاہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ بعض نے یہ تک کہا ہے کہ زوال کے بعد روزے کی حالت میں غروب سے پہلے تک اگر آپ مسواک کریں گے تو یہ مکروہ تنزیہی ہے۔ مسواک کرنا تین موقعوں پر نہایت مستحب ہے، جبکہ منہ میں تغیر پیدا ہو جائے یعنی کہ بو وغیرہ آ جائے اور زیادہ دیر بات نہ کرنے کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے منہ میں بو یا تغیر پیدا ہو جائے تو اس وقت نہایت ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ نہایت مستحب ہو جاتا ہے کہ آپ مسواک کریں۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ نیند سے بیدار ہونے کے بعد، جیسے ہی نیند سے بیدار مسواک کریں تو یہ مستحب ہے، اور اسی طرح نماز سے قبل بھی مسواک کرنا نہایت مستحب ہو جاتا ہے کہ یہ تین حالتوں میں کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ ثواب ہے بر اس پر دوسرے موقع پر مسواک کرنے کے۔ اگر آج کی درس کے تعلق سے کوئی سوالات ہوں تو آپ کر سکتے ہیں۔ آپ نیت کے طور پر یہی کریں گے کہ میں اپنے مرحوم فلاں مرحوم کی جانب سے یہ نماز قضا، جو بھی آپ پھر اس کے جو بھی نماز کے قضا کر رہے ہیں وہ نماز کا تذکرہ ہے، مثال کے طور پر میں اپنے فلاں مرحوم کی جانب سے نماز عصر کی فرض کی چار رکعت قضا کرتا ہوں، باقی اللہ تعالیٰ کے لیے خدا ہوتا ہے، آپ ویسے ہی نماز پڑھیں گے جیسے آپ پڑھتے ہیں، بس نیت آپ کر دیں گے تو اس سے نماز کا ثواب ان تک پہنچ جائے۔ آپ نام بھی لے سکتے ہیں یا آپ کے کی نیت میں جب آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے مرحوم کی طرف سے فلاں نماز پڑھ رہا ہوں، تو جب وہ نماز پڑھتے وقت جس مرحوم کی طرف آپ کا ذہن آپ کی نیت ہوتی ہے ان کو ثواب پہنچا دیا جاتا ہے، لیکن آپ نام لے کر فلاں مرحوم کی طرف سے پڑھنا چاہ رہا ہوں تو یہ کہہ دیں گے تو بھی بہتر ہے، لیکن چونکہ جیسا کہ حضور کا فرمان ہے کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کہہ کر آپ کا اشارہ اس طرف ہو جانا بھی کافی ہو جاتا ہے۔ کام کی وجہ سے یا دوسری مصروفیت کی وجہ سے نماز عصر وقت پہ ادا نہیں، مغرب کا وقت ہو گیا، تو ایسے وقت میں مغرب کی فرض نماز پڑھنا ہے یا عصر کی نماز، جبکہ عصر کی نماز کا وقت ختم ہونے کے بعد سجدہ نہیں، مطلب وہ یہی تو ابھی تذکرہ کیا گیا کہ امام شافعی کتاب الام میں ارشاد فرماتے ہیں کہ خدا نمازوں کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے کہ وہ مکروہ اوقات ہو یا کوئی وقت ہو، آپ ہر وقت میں نماز خدا پڑھ سکتے ہیں، اگرچہ کہ عصر کی نماز کے بعد قضا نہیں ہوتی، یا طلوع کے وقت ہو یا غروب کے وقت ہو یا زوال کے وقت ہو، آپ ہر وہ وقت میں نماز قضا کر سکتے ہیں۔ ہاں اب مغرب کی نماز پڑھنے کا وقت ہے اور عصر کی قضا ہے تو ایسے میں کیا کیا جائے، تو آپ کے اوپر یہ واجب ہے کہ پہلے بلا عذر کے جو نماز قضا ہوئی ہے پہلے اس کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ حاضرہ نماز پڑھیں گے، جو آپ کو تفصیل سنائی ہوئی ہے کہ حاضرہ نماز پر قضا نماز جو بغیر عذر کے چھوٹی ہے وہ واجب ہے کہ آپ ادا کیے حاضرہ نماز سے پہلے پڑھ لیں، واجب ہے کہ آپ بلا عذر قضا ہونے والی نماز کو حاضرہ پر مقدم کر دیں، اور کیونکہ نماز سے مغرب کا وقت کم ہوتا ہے لیکن اتنا بھی کم نہیں ہوتا کہ آپ عصر کی قضا کرنے تک ختم ہو جائے، لہذا آپ پہلے یہ پڑھیں گے۔ ہاں اس وقت آپ تقدیم نہیں کریں گے کہ جب آپ کو اتنا خدشہ ہو جائے
کہ جو حاضرہ نماز ہے اس کا بھی وقت ختم ہو جائے گا اگر میں قضا پڑھنے لگ جاؤں تو. ایسی صورت میں آپ حاضرہ پہلے پڑھیں گے ورنہ پہلے قضا ہی پڑھیں گے. تو جیسا کہ وقت ختم ہو جائے تو اور ابھی مغرب کی اذان نہیں ہوئی تو ایسے وقت میں عصر کی قضا پڑھ سکتے ہیں اگرچہ کہ وقت باقی ہو یا نہ ہو. اگر وقت باقی ہوگا تو وہ قضا ہی نہیں ہوگی. اگر وقت باقی نہیں رہا اور غروب کے ہونے کا وہ پورا یقین ہو گیا تو پھر ایسی صورت میں آپ قضا ہی پڑھیں گے. لیکن چاہے مغرب کی نماز ہو اذان ہو جائے یا نہ ہو آپ پہلے قضا پڑھیں گے. بعض میتوں کو جو ہے سو مطلب ایک دن تک فریج میں رکھتے تو اب ان کی قضا نماز اپن ایک دن تک پوری کمپلیٹ پڑھ سکتے. ہاں ایک دن مرحوم پورا بہتر یہ ہے کہ مرحوم کے تدفین ہونے کے بعد ان کی قضا نماز جنازہ کا بھی حکم یہی ہے کہ نماز جنازہ غائبانہ جو لوگ پڑھتے ہیں پہلے اصل نماز جب تک حاضر لوگ نہیں پڑھیں گے تب تک غائبانہ نہیں پڑھی جاتی. تو اسی طرح اس کی طرف سے قضا نمازیں بھی وقت سے پہلے نہیں پڑھی جائیں. بہتر یہ ہے کہ تدفین کے بعد پڑھیں. لیکن تدفین سے پہلے بھی اگر ہیں تو پڑھنے میں کوئی ممانعت تو نہیں, صرف افضلیت کا کی بات ہے کہ بہتر ہے کہ تدفین کے بعد پڑھیں کہ ان کا بالکلیت ان کا انتقال ثابت ہو جائے. جیسا کہ مسواک کی اہمیت بولے تو اس حساب سے آج کل کے جوان بچے مسواک پکڑنے کا بھی طریقہ کیا سنت طریقہ ہے کہ مسواک کس طریقے سے پکڑی جائے اور کیا مسواک کے لیے آپ انگوٹھا جو ہے مسواک کو نیچے سے سپورٹ دیں گے اس کو نیچے سے ٹیک دیں گے اوپر سے آپ کی تین انگلیاں مسواک کے اوپر ہوں گی اور آپ کی جو کونی کی انگلی ہوگی وہ اس طریقے کے ساتھ پھیلی ہوئی ہوگی تھوڑا سا یعنی اس کے آخری حصے کی طرح اور اس انداز کے ساتھ آپ پہلے سیدھی جانب سے شروع کریں گے یا آپ پہلے آپ کے سامنے کے دانت اوپر کے دانت پہلے پھر اس کے بعد نیچے کے دانت پھر اس کے بعد سیدھی جانب کے اوپر کے دانت پھر اس کے بعد سیدھی جانب کے نیچے کے دانت جو مسوڑوں سے لے کر اگلے حصے تک آئیں گے پھر اس کے بعد آپ بائیں جانب اس کے اوپر کے دانت پھر اس کے بعد اس کے نیچے کے دانت یہ طریقے کے ساتھ میں مسواک کیا جاتا ہے. اس کے بعد آپ تھوڑا سا منہ کھول کر بھی سیدھی جانب کے اوپر والے دانت پھر سیدھی جانب کے نیچے والے دانت پھر سیدھی بائیں جانب کے اوپر والے دانت بائیں جانب کے نیچے والے دانت میں آپ تھوڑا سا پھیریں گے. اتنی شدت سے نہ پھیریں کہ دانتوں کو یا مسوڑوں کو تکلیف ہو جائے اور خون کے آثار نمایاں ہو جائے اور اتنا آہستہ بھی نہ کریں کہ مسواک کرنے کا فائدہ بھی حاصل نہ ہو. تو یہ طریقہ کار ہے جو ہمیشہ آپ ذہن نشین رکھیں. ایک بار آپ اندر کی طرف تک مسوڑوں تک لے جائیں گے اس کے بعد سامنے کی طرف لائیں گے. یہ اندر لے جانا اور باہر لانا یہ ایک بار شمار کیا جائے. اسی طرح پھر دوسری بار لے کر اندر لے جائیں باہر لائیں دوسری بار دو مرتبہ پھر اس کے بعد لے جائیں باہر لائیں تیسری مرتبہ. یہ ہوتا ہے اس کے گننے کا طریقہ عدد کا طریقہ. نمازیں آپ کی جو نماز قضا ہے وہ آپ کسی بھی وقت میں دن کے وقت میں آپ کو جب کبھی وقت ملے چاہے وہ مکروہ ہو یا نہ ہو وقت جیسا کہ مکروہ اوقات میں دیگر سنتیں وغیرہ یا سجود کرنا منع کیا گیا ہے لیکن قضا نمازیں پڑھنے کے لیے ایسی کوئی تائید نہیں ہے. اور قضا نماز اگرچہ کہ فرض کو وقت پر ادا کرنے کے برابر نہیں ہے ہم اس اجر کے تعلق سے تو یہی کیا کہا جائے گا کہ فرض کی بنسبت قضا کا اجر کم ہوتا ہے
لیکن یہ قضاء آپ کے اوپر فرضیت پا جاتی ہے کہ آپ یعنی جب نماز قضاء ہو گئی تو جس طرح فرض نماز پڑھنا آپ کے اوپر فرض ہے اسی طرح قضاء پڑھنا بھی فرض ہو جاتا ہے اتنی شدت کے ساتھ. تو اب اگر قضاء بھی نہ پڑھیں تو دو فرض چھوٹنے کا آپ کو گناہ پڑ جاتا ہے. تو اب جب آپ قضاء پڑھیں گے تو آپ امید اللہ کی رحمت سے یہی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا اجر آپ کو اس کے برابر دے دے. اب آگے اللہ کی مرضی اور اس کے رحمت پر ہے کہ وہ کتنا دے سکتا ہے, اور ممکن ہے کہ اس کا فضل چاہے تو بڑھ کر دے دے, یا آپ کی دوسری فرض نمازوں سے زیادہ اگر اس کے اندر خشوع ہے اور اس کے اندر آپ کی رقت قلبی اور آپ کا حضور نماز میں اتنا قائم ہے کہ فرض نمازوں میں آپ کی زندگی بھر نہیں تھا, تو شاید یہ نماز کا عمل اور اس کی جزا اللہ تعالیٰ ہو اتنا قوی کر دے, اتنا وزنی کر دے کہ دوسری نمازوں پر بھاری پڑ جائے. تو یہ ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ بس اجر کے تعلق سے کہ وہ اللہ پر ہم امید رکھ کر چھوڑ دیں کہ اللہ جو عذر کی وجہ سے چھوٹی یا بلا عذر چھوٹی ہم جو قضا کر رہے ہیں اللہ اس کو قبول فرما لے, اور اگر وہ قبول فرما لے گا تو اس کے بعد میں ہمیں فکر نہیں ہے کہ وہ اجر کتنا ہے, کیونکہ ہمیں حقیقتاً ایک فرض بھی ادا کرنے کے اجر کا حقیقی اندیشہ نہیں ہے تو کتنا اجر دے گا, اس کے اجر کی کوئی قید نہیں ہے, وہ اپنے بندوں کو بلا حساب دے گا. اگر کسی کے حادثے میں موت ہو گئی تو ہم آپ کو معلوم نہیں کہ کب ہوئی, مطلب نماز لوگ پڑھے نہیں پڑھے اس سے پہلے کہ لوگ حادثے میں کسی ظہر پڑھے یا فجر نہیں پڑھے تو ان کی نماز ختم کر سکتے. بالکل آپ کسی مرحوم کی طرف سے بھی قضا نماز پڑھ سکتے ہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ آپ اپنے رشتے دار پہلے آپ کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ نے جیسا کہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہی ہے کہ آپ کے صدقہ یا آپ کی زکوٰۃ وغیرہ کا کوئی بھی آپ کے نیک عمل بھلائی کا سب سے پہلا حصہ آپ کے گھر سے شروع ہوتا ہے, جس کو بالفاظ دیگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ چیریٹی بگنس ایٹ ہوم. تو چیریٹی حقیقت میں گھر سے شروع ہوتی ہے, چاہے وہ نمازوں کے ذریعے سے ہو, آپ ان کے لیے اجر صدقہ ہی کر رہے ہیں, یہ ان کی نمازوں کا فدیہ ہے تو آپ ان کو دے رہے ہیں. تو پہلے آپ اپنے گھر والوں سے شروع کریں کہ اپنے گھر والوں میں یا رشتہ داروں میں سے کس کی نمازیں قضا ہوئی تھی جو ہم ان کی طرف سے پڑھ سکتے ہیں, اس کے بعد پھر آپ کے دوست یعنی رشتہ داروں کے بعد آپ کے دوست احباب آپ کے جیسا جیسا تعلق قوی ہوگا آپ ان کی بڑھیں گے, اور ایسے تو آپ کسی بھی شخص کی طرف سے قضا پڑھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایک سلام مسواک میں بہت قسم کے مسواک رہتے ہیں تو ایک بہتر کون سا رہتا ہے استعمال کرنے کے لیے؟ ایسا مسواک ہو کہ جو بہت زیادہ موٹا نہ ہو بہت زیادہ پتلا نہ ہو, زیادہ باریک بھی مسواک استعمال کرنا سنت کا طریقہ نہیں ہے, اور بہت زیادہ موٹا استعمال کرتے ہیں تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. ایسا مسواک جو آپ کی انگلیوں میں اطمینان کے ساتھ میں پکڑا جا سکے, جس کی گرفت ہو سکے اور اس کی حد بھی زیادہ نہ ہو, آپ ایک بالشت کم سے کم ایک بالشت کا لے تو کافی ہوگا, اس سے تھوڑا سا بڑھ جائے تو کوئی مضائقہ نہیں, لیکن حد سے زیادہ بڑا بھی اگر مسواک رکھ رہے ہیں تو یہ بھی غلط ہے, بہت چھوٹا بھی نہ رکھے. مسواک رکھنے کا طریقہ کیا ہے, مطلب جب مسواک کر لیتے تو اس کو نکال کے رکھنا یا کھڑا کے رکھنا؟ ایسا تو مسواک رکھنے کے اندر کوئی جو ہے نا حرج نہیں ہے کہ اس کو لٹا کر بھی رکھا جائے, بعض چیزیں مشہور ہو گئی ہیں کہ لٹا کر رکھ دو تو انسان پاگل ہو جاتا وغیرہ وغیرہ, یہ چند کتابیں ہیں جن کا نام نہیں لینا چاہتا ان کے اندر بھی ذکر کی گئی ہیں. تو ایسا قول حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے تو نہیں پڑھا, ہاں لیکن ایک طریقہ کار جو حضور نے بتایا ہے تو اس کو کھڑا رکھا جائے, لٹانے پر وعید کرنا جیسا کہ لباس میں
अंदर एक जेब रखा जाता था जो जुबा मुबारक के अंदर होता था या जेब में होता था, तो उसको कहीं से खड़ा रह सके तो बेहतर है। अब उसको यानी कि जहाँ आपका मुंह लगता है, जो जो मुंह के अंदर जाने वाला हिस्सा, अगर उसको लेट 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 अगर वो हिस्सा लिटा दिया जाए या चाहे वो जेब में ही क्यों ना, तो वो चीज़ें जो जेब के निचले हिस्से को लगी हैं वो उसको लग जाएंगी। ये चंद एहतियाती तदाबीर की वजह से उसको खड़ा रखने का हुक्म दिया गया है, वरना अब उसके पागलपन होने में ना होने में ऐसी कोई चीज़ तो हमने हादिस में हमारी नज़र से तो नहीं गुजरे ना हमने असातिज़ा से सुनी है। और एक सवाल, मोहतरम मोहम्मद हसन खादिम मुल्तानी साहब लाइव देख रहे हैं पहाड़ी शरीफ से, आपकी जानिब से सवाल किया गया है कि आजकल के नौजवान बच्चे आमतौर पर गलती से मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं और मतलब लॉन्ग चटी पर मतलब बड़ा हुआ उस पर और बगैर टोपी के नमाज के लिए कह रहे हैं, तो क्या ऐसी नमाज ऐसी हालत में नमाज पढ़ने का क्या अजर मिलेगा या ऐसी नमाज पढ़ सकते हैं कोई शरण गुमानियत में? नमाज की कबूलियत के ताल्लुक से तो पहले तो मशकूर रहेंगे कि हसन खादरी साहब तो सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं और रस्म नहीं निभा रहे बल्कि उनको जो उसके ताल्लुक से जो चीज़ें सवालात हैं वो कर भी रहे, ताकि और ऐसा अच्छा सवाल कि आजकल तो हमारे यहाँ बैठे ही पूरे जवान बच्चे हैं, तो अगर बेदबी की वजह से आपके अंदर ये ख्याल हो और अल्लाह ताला की बारगाह में खड़े रहने का अदब ना हो, सूए अदबी की वजह से, इस तरह की कोई नीयत की वजह से अगर कोई 3/4 पहन कर जो घुटनों के नीचे आ जाता है, तो आप ये समझते हैं कि चूँकि सदर छुप गया तो इसके ताल्लुक से जो अहकाम है वो पूरे हो गए, लिहाजा हम पढ़ लें, तो ये तो बात दुरुस्त है कि जहाँ सदर छुप जाता है उसके बाद में शर्त जहाँ पर पाई गई उसके बाद में कोई हर्ज नहीं है कि आप की नमाज में कबूलियत के कहीं इम्कान आगे पीछे होना। हाँ, लेकिन अगर सूए अदबी की खातिर अगर कोई आपने खड़ा नहीं तो उसकी नमाज के अंदर फसाद हो सकता है। अब रही बात दो तीन मरतबा अलग अलग मौके पर नशिस्तों में कह चुके कि टोपी को जानबूझ कर तर्क करके नमाज पढ़ना ये खिलाफ सुन्नत है और उसका गुनाह होगा, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई नमाज बगैर टोपी के नहीं पढ़ी बल्कि बगैर इमामे के नहीं पढ़ी, तो इल्ला ये कि वो हज में तो हज के अहकाम जुदा हो जाते हैं, तो ये बात दुरुस्त है। और चंद साल पहले एक चीज़ मैंने भी अपनी नज़र से भी देखी थी कि हम ग्राउंड में क्रिकेट खेल रहे थे तो असर की नमाज का वक्त हुआ, तो जो बच्चे ख़ासतौर पर अरब ही थे, तो ये मेरे लिए खुशी की भी बात है कि मैं कह रहा हूँ कि वो 3/4 उनके पास में था जो पिंडलियों तक आता है, पैंट पिंडलिया के तक आने वाला जो उनका जो नीचे ब्लैक्स होते हैं या पैंट होते हैं, तो वो पहन कर क्रिकेट खेल रहे थे। जैसे ही नमाज का वक्त हुआ, अजान हुई, हम सब भी निकल रहे थे। अब चूंकि हमने कभी वैसा पैंट नहीं पहना तो हम तो हमारे मुकम्मल लिबास में थे, तो हम झटक कर साफ करके चले गए। निकलते हुए देखा कि जो साथ में खेल रहे थे वो अपना कंदूरा निकाले और कंदूरा खोला जो कहीं पर रख दिया था ताकि नमाज के का लिबास ख़राब ना हो, वो निकाले ऊपर से पहन लिया और फिर वो पूरा आ गए, सीधा गए नमाज पढ़ ली वापस आ गए फिर से खेलना शुरू किया। तो अगर ऐसा करते हैं तो खुशी की भी बात है कि नौजवानों को अपनी नमाजों का इतना ख्याल है और अपने लिबास का भी ख्याल है कि जो अल्लाह के हुजूर में जा रहा है कैसा साफ सीधा हो सुथरा हो। अब
ऊपर से कंदूरा पहन लिया तो वो जो अंदर पेंडलियों तक जो ट्रैक कवर कर रहा था कंदूरे ने तो पूरा ही कवर कर दिया उसके बाद टखनों तक आ गया, तो ये तो और भी बेहतर बात होगी। लेकिन फिर भी अगर कोई कंदू वो ट्रिपल फोर्थ में ऊपर उसके कोई लिबास ना हो कंदूरे में और ऊपर शर्ट वगैरह पहन कर अगर नमाज पढ़ता है तो उसको चाहिए कि अपनी नमाजों का एहतियात करें कि गलत कितने हम अल्लाह के घर में ना लेकर जाएँ, क्योंकि आपका अमल दूसरों को भी तरगीब देने वाला बनता है। आपको करता हुआ देखेंगे तो दूसरों को भी ये होगा कि हाँ भाई ठीक है ना, सदर तो छुपा हुआ है, चलो ऐसे ही डालते हैं। तो इससे जो सुधराई और अल्लाह के हुकूम की बारगाह की आदाब है वो बाकी नहीं रहती। अगर पूरा होता है तो नमाज हो जाएगी। हम नमाज होने ना होने की बात नहीं कर रहे हैं, अदब और बेअदबी की बात कर रहे हैं। तो आप ये बताइए कि क्या आप ऐसी हालत में किसी बड़े या आपके ख़ास कोई करीबी रिश्तेदारों की शादियों में ऐसे ही पहुँच जाएंगे? क्या कोई बड़े वक्त के मिनिस्टर हो या कोई महकमे में हो, कोई इदारों के सदर हो, आप उनके पास में या अपने कॉलेज में या अपने स्कूल्स में वैसे ही पहुंच जाएंगे, वैसे ही लिबास के साथ आप नहीं जाएंगे? क्योंकि सामने वाला आपको कराहत की नज़र से देखेगा कि इसके पास तमीज़ नहीं है कि लिबास कौन सा कहां पर पहन कर आया जाए। तो जब मामूली एक इंसानों के पास में आप वैसे लिबास के साथ हर जगह नहीं जा सकते, कहीं जाते होंगे कहीं नहीं जाते, हर जगह तो नहीं जाते वो लिबास, जब आप हर जगह नहीं जाते तो अल्लाह के पास कैसे जाएंगे? यानी कि आपके पास आपके दिल में वो खटका और खलिश है कि ये लिबास वो नहीं है कि जो पहनकर हर जगह जाया जाए। तो जब हर जगह नहीं पहना जा सकता तो आप अल्लाह के हुजूर कैसे पहन कर आ गए? मजबूरी में पहन कर आ गए और बात है, लेकिन उसको अपनी जिंदगी का मशगला और अपना रातिब ना बनाया। नमाज के दौरान अगर कोई ख्याल रखे, घर का कुछ काम अगर भूल गए, वालदा को भूले थे, नमाज के दौरान बार बार वो ख्याल जहन में आ रहा है, तो क्या हम नमाज तोड़ के जा सकते हैं? पहले वो काम मुकम्मल कर लेके फिर नमाज पढ़ ले सकते हैं? नमाज में बार बार वो ख्याल कुरान का हुक्म है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि व रसूलिही इज़ा दआकुम, कि ऐ ईमान वालों तुम अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में जवाब दो जब वो तुम्हें बुलाए, हालांकि अगरचे तुमके नमाज में भी हो। ये सिर्फ रसूलुल्लाह के अलावा किसी और पर अप्लाई नहीं किया जा सकता। दरअसल ये कि उन्होंने कहा कि बाज़ रिवायात में ये भी है कि मैं अगर नमाज पढ़ रहा होता और मेरी वालिदा मुझे आवाज़ देती तो मैं नमाज को तोड़कर हुजूर की बारगाह अपनी वालदा की बारगाह में जाता और उसके बाद नमाज लाकर पढ़ता। हुजूर ने यह तरगीब दिलाने के लिए कहा है, हुक्म नहीं दिया। तो तरगीब देने की बात ये, और हुजूर ने जिस नमाज के ताल्लुक से कहा इस पर बड़ी जो है ना गुफ्तगू करते हुए मुहद्दिसीन ने और फुकहा ने भी कहा कि मुमकिन है कि वो सुन्नत नमाजों की या नफल नमाजों की हुजूर बात कर रहे हैं, वो फ़र्ज़ नमाज नहीं थी। चाहे वो फ़र्ज़ हो या ना हो, हुजूर ने कहा कि अगर ऐसा होता तो, लेकिन हुजूर ने कहीं ये नहीं कहा कि ऐसा ही किया जाए। पर अहमियत क्या है कि अगर नमाज में भी तुम्हें बुलाए तो अगर मुझे बुलाते तो मैं जाता, यानी कि हुजूर अहमियत देते हुए बता रहे हैं कि मुझे इतनी कदर है अपने माँ बाप की तो तुम भी वैसी कदर करने वाले बनो, यानी कि अल्लाह उसके रसूल इताअत के खिलाफ अगर बुलाए तो उनकी पैरवी नहीं होगी। अगर शरई तौर पर कहीं भी लापरवाही अल्लाह और उसके रसूल की नहीं है तो उनके हर हुक्म की पाबंदी हर चीज़ से पहले की जाए। हाँ, अगर उन्होंने कुछ हुक्म दिया था तो आप पहले घर का सौदा हो या कोई और चीज़ हो तो पहले जाकर वो लेकर आए, उसके बाद नमाज पढ़ें, अगर आपको नमाज के फौत होने का खौफ ना हो। अगर नमाज के फौत होने का खौफ हो तो पहले नमाज पढ़ी जाएगी, फिर फौरी बाद आप उज़ुर पेश करें कि आप इजाज़त दें तो मैं नमाज पढ़ लूँगा, जल्दी से लंबी नमाज नहीं मुख्तसर नमाज पढ़ लूँगा ताकि अल्लाह की फर्दियत भी
جو ہے مجھ پر میں اس کا بھی حق ادا کروں اس کے بعد آپ کا بھی حق ادا کروں آپ اجازت کر لیں تو شاید دنیا میں کوئی ایسے ماں باپ ہوں کہ جو منع کریں نہیں کریں تو پہلے نماز پڑھ لیں اس کے بعد میں کر لیں اگر نماز کے لیے کافی ٹائم ہے اور پھر بھی آپ پہلے نماز پڑھنا چاہ رہے ہیں تو نہیں پہلے آپ جائیں گے ماں باپ کا حق ادا کریں گے اس کے بعد اللہ کا حق ادا کریں گے اور ماں باپ کا حق ادا کرنا آپ کے اوپر لازم ہے اب نماز کی حالت میں اگر آپ کو بار بار خیال آ رہا ہے تو یہ آپ کا آپ کی نماز کا قصور ہے کہ آپ کو پہلے ہی اس چیز کو ادا کر لینا چاہیے تھا لیکن آپ حالت نماز میں اپنے خیالات کو قابو میں کریں گے نماز کیونکہ خیالات ادھر ادھر جا رہے ہیں تو نماز کو تلیہ کریں گے مختصر کریں گے نماز ختم کریں گے اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں گے کہ خیالات ایسے آئیں آپ فوری جا کر وہ عمل پورا کریں گے کہ جس کی وجہ سے آپ کے خیالات منتشر ہو رہے ہیں آپ اپنے کسی بھی مرحوم کی طرف سے نماز فضا ادا کر سکتے ہیں کیونکہ وہ مرحوم ہیں آپ ان کی حیات کا شمار نہیں ہے ان کے عمل کا شمار کیا جائے گا کیونکہ اب آپ یہ کہیں گے کہ میری ماں چونکہ خاتون ہے تو خاتون کی نماز ایسے ہوتی تھی ویسے کہتی تھی تو حیات کا اس میں شمار نہیں کیا جائے گا ان کے صرف اس نماز کا شمار کیا جائے گا جو ان سے نہیں ہو سکتا کیونکہ اسی طرح آپ حج کی بات ہے حج بھی آپ اپنی والدہ کی طرف جانے سے بھی کرتے ہیں کبھی اپنے قریبی رشتہ داروں یا زوجہ کی طرف سے بھی اگر نہ ہو سکتا تو آپ کیا عورت کا لباس پہن کر آپ حج کریں گے ظاہر سی بات ہے آپ نہیں کریں گے تو یعنی کہ مرحوم کی حیاتوں کا شمار نہیں کیا جاتا آپ وہاں پر ان کی طرف سے صرف عمل کریں گے اللہ جزا کرے تسبیح فاطمہ اسی طریقے سے تو اس شروعات بہت سے لوگ شہادت کی عملی سے کرتے ہیں بعض لوگ قرآن عملی سے پڑھنا شروع کرتے ہیں یا آخری عملی سے تو سنت عمل کیا ہے کہ جب ہر نماز کے بعد تسبیحات پڑھی جاتی ہے تو وہ کس انداز سے پڑھتے ہیں ہر نماز کے بعد جو تسبیح پڑھی جاتی ہے افضل یہ ہے کہ آپ اپنے دائیں ہاتھ کی عملی سے پڑھیں اس کی تھوڑا سا فریکوینسی کو آپ کم کریے تاکہ جتنا یہ جو پریشانی ہو رہی ہے تو آپ پہلے داہنے ہاتھ کی انگلیوں میں پڑھیں گے اور داہنے ہاتھ کی انگلیوں سے مراد آپ کی پھر انگلیوں کے وہ سارے حصے ہیں کہ جو یعنی ہر ایک کی انگلی میں تین تین حصے موجود ہوتے ہیں آپ ان حصوں سے پڑھ سکتے ہیں اور تسبیح فاطمہ کی بات ہو یا اس طریقے کی کوئی اور تھوڑا سا بڑے اذکار ہوں کہ جس کے لیے انگلیاں ناکافی ہو جاتی ہیں تو آپ کے بائیں ہاتھ کی طرف بھی جا سکتے ہیں انگلیوں پر پڑھنے کی نسبت یہ بھی جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر جو ہے نا ائمہ سلف نے بتایا کہ آپ اپنی انگلیوں پر پڑھیں گے تو جس انگلیوں کے ذریعے سے پڑھا جا رہا ہے ان انگلیوں پر پڑھے جانے کی وجہ سے وہ انگلیوں کو بھی عذاب سے حفاظت ہو جاتی ہے تو آپ کوشش کریں کہ آپ ایسا نہیں ہے کہ آپ بائیں ہاتھ سے نہیں پڑھ سکتے لیکن دائیں ہاتھ سے شروع کریں اس کے بعد آپ بائیں پر جا سکتے ہیں آپ شہادت کی انگلی سے شروع کریں بہتر شہادت کی انگلی سے شروع کریں ہاں اسی طرح ناخن کاٹنے کا بھی اگر بات ہو تو آپ شہادت کی انگلی سے شروع کریں گے چوتھی انگلی تک جائیں گے پھر انگوٹھا نہیں کاٹے گی سیدھے ہاتھ کا اس کے بعد آپ بائیں ہاتھ کی طرف جائیں بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی کروں گی کا وہاں سے پھر پھینسر پھینسر وسطا شہادہ ابہا پھر اس کا انگوٹھا بھی آپ کر اس کے بعد میں پھر سیدھے ہاتھ کا انگوٹھے کا ناخن کرتے رہے یہ طریقہ اس مسنون ہے اسی طرح شہادت کی انگلی کو فضیلت ہے دیگر انگلیوں پر تو ذکر بھی یہاں سے شروع لازم کوسی نماز یہ فرض کے بعد سنت لازم کوسی نماز کے فرض کے بعد جو سب سے زیادہ اہم نماز ہے
وہ ہے سنن رواتبہ، جو سنتیں راتب کہلاتی ہیں کہ جس کو حضور نے پابندی سے پڑھا ہو. مثال کے طور پر فجر کی پہلی دو سنتیں جو فرض نماز سے پہلے پڑھی جاتی ہیں وہ سنتیں رواتبہ میں سے ہیں. ظہر کے چار سنتیں جو ظہر کی نماز سے پہلے کی دو سنتیں، ظہر کی فرض کے بعد کی دو سنتیں، اور مغرب کے بعد کی دو سنتیں، عشاء کے بعد کی دو سنتیں، وتر کی نماز. تو یہ مسنون جو نمازیں ہیں انشاءاللہ اس کا بھی بیان مکمل آئے گا تو ہم اور تفصیل سے تب ذکر کر دیں گے. لیکن وہ نمازیں یہ عام طور پر جو ابھی جو چند چیزیں ذکر کی گئی ہیں روزمرہ کی پانچ وقت کی نمازوں میں جو رواتب سنتیں ہیں یہ ہیں. اور اس کو مزید تفصیل کے ساتھ میں انشاءاللہ آئندہ درس میں انشاءاللہ سنت نمازوں ہی کا بیان شروع کریں گے، تو اس کے ذیل میں ذکر کر دیا جائے گا. یا بہتر ہوگا کہ ہم کل جمعہ کا بیان پورا کریں گے، اس کے بعد سنتوں پر آئیں گے تاکہ جمعہ سنت فرض ہیں. غرض کہ اس کے بارے میں اگلی نشست میں دیکھتے ہیں کہ دونوں میں سے کون سے بات بیان کیا جائے، کیونکہ پھر عید کی نماز بھی سنت ہے، پھر اس کے بعد سورج گہن اور چاند گہن کی نماز بھی خسوف کی نماز کہلاتی ہے، یہ بھی سنت ہے، استسقاء کی نماز سنت ہے وغیرہ وغیرہ. تو ہم اس کی پوری تخصیص کرتے ہیں پھر آگے ان کے بیان میں. تو بہتر ہے کہ پھر جمعہ ہی کا بیان پہلے کیا جائے، کیونکہ سنت کی نمازیں لب کافی ہیں، طویل ہیں، اور ان میں پھر ہر نماز کے الگ الگ طریقے ہیں. سورج گہن اور چاند گہن کی نماز کا طریقہ اور ہے، وتر کی نماز کا طریقہ اور ہے، اور استسقاء کا طریقہ اور ہے. تو پھر چونکہ تفصیلات الگ ہو جاتی ہیں تو پھر جمعہ بہتر ہوگا پہلے. ان شاء اللہ آئندہ نشست میں جمعہ کا بیان کریں گے، جمعہ کے بعد وہ بیان مکمل ہونے کے بعد انشاءاللہ پھر سنت نمازوں کا بیان کریں گے. اور نماز کے بیان کے احکام طویل ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ کافی نشستوں سے یہ درس جاری ہے اور طویل بھی ہو رہا ہے، اور آگے بھی ابھی آگے کافی چیزیں ذکر کرنا باقی ہیں، تو انشاءاللہ ہم اس کو ذکر کریں گے. اگر آگے اور کوئی سوالات ہیں، جیسا کہ وتر کی نماز کے بعد نماز کے کوسی بھی نماز نہیں ہوتی، ایسا کوئی بات نہیں ہے. آپ پڑھ سنت نمازوں کے بعد بھی کوئی بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، نوافل پڑھ سکتے ہیں. ہاں وتر کی نماز کے بعد عشاء کی نماز کے حصے میں سے کوئی نماز نہیں ہوتی. اب وتر پہلے پڑھ لیتے ہیں کہ تہجد جن کو خواہش ہو پڑھنے کی، وہ یہ سوچ کر پہلے پڑھ لیتے ہیں کہ اگر میں تہجد میں نہ اٹھ سکا تو وتر بھی ضائع ہو جائے گا، تو گناہ بڑھ جائے گا. تو وہ اگر اس نیت سے وتر پہلے پڑھتا ہے تو کوئی مضائقہ نہیں ہے، وہ بعد میں تہجد بھی تو پڑھے گا. اگر اٹھ جائے تو تہجد پڑھے تو کوئی ممانعت نہیں ہے، صلات و تسبیح پڑھے تو کوئی ممانعت نہیں ہے. تو بعض چیزیں ہمارے پاس ایسے ہی مشہور ہو گئی، رائٹ ہو گئی. ہاں لیکن حضور کی سنت یہ تھی کہ وتر کو تہجد کے ساتھ ملا کر پڑھتے تھے، تو اس میں کوئی عبث نہیں ہے کہ آپ ملائیں یا نہ ملائیں، گناہ نہیں ہوگا. اگر ملاتے ہیں تعجب کے ساتھ تو زیادہ اجر مل جائے، اتنی سی بات. کبھی چاند گہن ہوتا ہے رات کے 2 بجے 1 بجے، جب تک کہ عام لوگ جو تعجب نہیں پڑھتے سیدھا فجر پڑھنا چاہتے ہیں، ان کی اپنی سہولت کے اعتبار سے، کیونکہ تہجد تو واجب نہیں ہے. تو اگر کوئی وتر پڑھ کر سو گیا اور سورج گہن یا تو چاند گہن ہو گیا اور چاند گہن کی نماز سنت ہے، تو ایسے میں اب وہ نماز پڑھنا چاہے تو پھر کیا کرے، کیونکہ وتر تو پڑھ لیا. تو یعنی کہ وتر کے پڑھنے سے کوئی نماز رکی نہیں ہے یا کوئی دوسری نماز پڑھنے کے لیے رکاوٹ نہیں ہے، یہ ایسے ہی بات یاد آ رہی تو ذکر کر دیجیے. الغرض کے ان شاء اللہ آئندہ درس میں پھر جمعہ کی نماز کا بیان ہوگا، پھر اس کے خطبہ، اس کی سنتیں، اس کے فرائض بیان، اس کا ذکر ہوگا ان شاء اللہ. آپ تمام سے پابندی کی بھی خواہش کی جاتی ہے. اسی کے ساتھ ہم ہمارے درس کے اگلے حصے کی طرف آگے بڑھتے ہیں کہ جس میں اعتقاد اہل سنت کے کبریت الاحمر کے درس میں ہم اس باب تک پہنچے تھے کہ یہاں سے امام الیافعی
سيدنا عبد الله بن اسعد اليافعي کے اس اعتقاد اہل سنت کی نظم کے طرف کے جو آپ نے ذکر کی تھی, قریب آدھے سے زیادہ ہم نے اس نظم کی تشریح کر دی ہے, چند اشعار باقی رہ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے گا ہم اس کو مکمل کر سکیں. ہم اس بیان تک آئے تھے کہ حوض کے بارے میں کہہ رہے تھے یہ شعر میں کہ وَرُؤْيَتُ حَقٌّ كَذَلِكَ شَفَاعَةٌ كَذَلِكَ شَفَاعَةٌ وَحَوْضٌ وَتَعَذِيبٌ وَقَبْرٌ وَمُنْكَرٌ وَبَعْثٌ وَمِيزَانٌ وَنَارٌ وَجَنَّةٌ وَقَدْ خُلِقَ. کیا ہے شفاعت, کیا ہے حوض, کیا ہے, یہاں تک حوض کوثر کے بھی تعلق سے ہم بیان کر چکے. اب آگے فرماتے ہیں وَتَعَذِيبٌ وَقَبْرٌ وَمُنْكَرٌ. تعذیب, عذاب بھی جو ہے حق ہے, وقبر اور قبر بھی حق ہے, اس کے اندر کوئی سبیل نہیں ہے فرار کی, بچنے کی. ہر ایک کے لیے عذاب ہے, قبر بھی ہے اور تعذیب عذاب بھی ہے, اس کے بعد جزا بھی ہے اس کی. تو اس کی تعذیب کے بیان میں تو تعظیم کے بیان میں یہ ہے کہ انسان جیسے ہی انتقال کرتا ہے اس کے انتقال کے ساتھ اللہ تعالیٰ, یعنی مر گیا ابھی تدفین نہ بھی ہوئی ہو تو وہیں سے اس کی روح کو اللہ تعالیٰ وابستہ کر دیتا ہے, اس کی چاہے سزا ہو یا جزا ہو, تو اعمال کا اس کا حساب وہیں سے اس کے ذمہ داری پہ لے دیا جاتا ہے. اور عذاب کی بات اللہ نے جو کی ہے اس کے اندر سے کہ اللہ نے جا بجا فرمایا وعذاب علیم, کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب بہت دردناک ہونے والا ہے, بہت تکلیف دہ ہونے والا ہے. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قبر حق نہیں ہے یا ہمیں قبر سے نجات مل دے دی جائے گی, ہم ارادت کے باب میں اپنے پیران طریقت کے سر پر ڈال کر ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں تو وہ بچا لیں گے. تو دیکھیے جو چیز حق ہے ہم اس کے بارے میں پچھلی گفتگو میں بھی کہہ چکے کہ من الذی یشفع عنده, کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کون ہے جو شفاعت کرے, الا باذن ربی, الا یہ کہ کوئی اس کی بارگاہ میں پہنچ کر, الا یہ کہ کوئی اس کی بارگاہ میں پہنچے اور اللہ اس کو اذن دے, الا یہ کہ وہ اس کو اذن دے. تو اگر اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا تو ہی وہ شفاعت کر سکے گا, اگر اللہ نہ چاہے تو شفاعت جب تک کوئی نہیں کر سکتا. اللہ نہ چاہے تب تک حضور کی بھی شفاعت نہیں ہو سکتی. وہ اور بات ہے انکار شفاعت نہیں ہے, دونوں میں بہت فرق ہے جو ہے, اور شفاعت کا حکم اللہ دے یہ اور بات ہے, اور جب اللہ حکم دے گا تبھی توفیق ہوگی کہ لوگ جا کر حضور کے دروازے پر ٹکائے, تب جا کر اللہ کو چونکہ منظور ہی ہے تو اللہ تعالیٰ اس وقت حضور کی شفاعت قبول کرے گا. اس سے پہلے کسی کو کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ صرف انتظار کرے کہ وہ کب اجازت دے گا. وہ چاہے گا تو اپنے گناہگار کے لیے کسی کے کچھ کوئی عمل سے وہ خوش ہو جاتا ہے تو وہ فوراً اس کو چاہے تو قبر میں اترتے ہی اس کے لیے چاہے گناہوں کے باوجود وہ آسانیاں پیدا کر دیں, جیسا کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں ذکر فرماتے ہیں کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کا ایک دھوبی تھا, تو وہ دھوبی کا شمائل امدادیہ میں آپ نے یہ واقعے کو ذکر کیا. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی محدث بھی ہیں, بہت بڑے عالم کبیر مکہ کے, اور
حضرت سیدنا شیخ الاسلام امام محمد انوار اللہ الفاروقی بانی جامع نظامیہ کہ آپ پیر و مرشد بھی ہیں اور استاد بھی ہیں سلسلہ چشت کے بہت بڑے بزرگ. تو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ شیخ عبدالقادر جیلانی کا ایک مرید تھا, دھوبی تھا, وہ دھوبی کا انتقال ہو گیا, خبر میں تدفین کی گئی. خبر کے اندر جیسے ہی وہ تدفین ہوئی, پہلی رات سوال کیا گیا اس سے کہ تیرا رب کون ہے, تو وہ کہنے لگا کہ مجھے کچھ نہیں پتا, میں عبدالقادر کا مرید ہوں, میں اس کا دھوبی, اس کا کپڑے دھوتا تھا, میں اس کا دھوبی. پوچھا گیا کہ تمہارا مذہب کیا ہے, وہ کہنے لگا کہ جاہل تھا ایک دم, زیادہ کچھ پتہ نہیں تھا, تو وہ کہنے لگا ہے کہ مذہب کا تو نہیں معلوم. ایک بغداد میں عبد القادر جیلانی نام کے نیک شخص تھے, ان کا تو بھی پوچھا گیا تمہارا نبی کون ہے, نہیں پتا, بس ان کا تو بھی. جب یہ تین مرتبہ بھی جواب یہی رہا اس کا, تو فرشتوں نے جب اس کو عذاب کا فیصلہ کیا, تبھی عاطف غیبی سے ندا دی گئی کہ اس کو بخش دو, کہ تم کیا اس بات کو نہیں دیکھ رہے کہ اس کا یقین اور اس کا اشارہ کس جانب ہے, کہ وہ جو ہر جواب کے بارے میں کہتا ہے کہ میں عبدالقادر کا مرید ہوں, تو یہ بتانا چاہتا ہے کہ میرا رب وہی ہے جو عبدالقادر کا رب ہے, میرا مذہب وہی ہے جو عبدالقادر کا مذہب ہے, میرا نبی تھا تو اس کا اعتماد میرے اس محبوب بندے پر اتنا ہے کہ اس کی وجہ سے ہم اس کو بخش دیتے ہیں, بخش دیا گیا. تو بات یہ ہے کہ اللہ نے چاہا تو بندہ وہ کہہ سکا, اللہ اگر نہ چاہے تو خبر میں آپ اپنے پیر کا نام لیتے لیتے یا اپنے پیر کو, لوگ سمجھتے ہیں کہ اپنے پیر کو جو ہے بڑی بڑی باتیں کر کے, اپنے عقیدت کی باتیں کر کے ان کو بہلایا پھسلایا جا سکتا ہے یا ان کو چڑھایا جا سکتا ہے, ان کی بڑی بڑی باتیں کر کر جھوٹ سچ ہر چیز ذکر کر دیتے ہیں, اور یہ سمجھتے ہیں کہ زندگی بھر پیر پیر کرتے رہے, ہر جگہ ان کی تصویریں لگا لیں سینے میں, فون میں, فون کی جو ہے نا آپ اپنے سینے کے قریب میں ان کی تصویر رکھ لی, ہر چیز کر لی, اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی عقیدت کامل ہے, تو کیا پتہ کہ آپ کی عقیدت کو آپ کے منہ پر دے مارا جائے گا, اور کہ کمر کے اندر آپ اپنے پیر کا نام تک ذکر نہیں کر سکیں گے. اور وہ ایک مرید جو شاید کبھی ایسا کچھ نہ کرتا ہو, لیکن محبت بڑی تھی, غریب تھا, کبھی آ کر ہمت نہ ہو سکی کہ شیخ کے پاس میں آ کر بات بھی کر سکے, کہ وہ اپنے گناہوں کے سبب سے اور اپنی حالت مسکینیت کی وجہ سے وہ ان کے سامنے آنے کو بہت عیب سمجھتا رہا ہو, اور وہ اسی حال میں مر گیا. اور اللہ جانے, اللہ کی رحمت جانے, اللہ کا فضل جانے کہ اس کے ساتھ وہ پیر کیا معاملہ کریں گے, کہ اس کی خبر میں آ جائے اور اللہ چاہے تو اس کو توفیق دے دے کہ اپنے پیر کو پہچانے. تو یہ باتیں کہیں سے بھی دکھاوے اور ظاہری زندگی کی چیزوں پر مشتمل نہیں ہیں. عقیدتوں کا تعلق ہر ایک کا اپنے دل کے ساتھ ہے, چاہے کوئی دکھاتا ہو تو ممکن ہے کہ اس کی عقیدت حقیقت میں سب سے بڑی ہو, یا جو نہ دکھاتا ہو کیا پتہ کہ اس کی عقیدت سب سے بڑی ہو. اختلافات ہیں, خیر تو وہ بولنا یہ ہے کہ اللہ نہ چاہے تب تک آپ کچھ نہیں کر سکتے. سب عبث عقیدے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ برا کریں گے, حرام کھائیں گے, سود کھائیں گے, لوگوں کے اوپر دشواریاں کریں گے, لوگوں کو ستائیں گے, دھوکہ دیں گے, کسی کو بھی بے وجہ ماریں گے, اور ہم خبر میں پہنچیں گے تو اللہ حساب ہی نہیں لے گا آپ سے. کیوں, کیا فلا کے مرید ہیں؟ ارے بدبخت, کیا تمہیں یہ نہیں پتا کہ جس کے تم مرید ہوئے ہو تمہیں یہ نہیں بتایا گیا کہ تمہیں کسی پر ظلم کرنا نہیں ہے, تمہیں کسی کو تکلیف دینا نہیں ہے, کل قیامت کے لیے تم کیسے جرت کرو گے یا قبر کے احوال میں کیسے جرت کرو گے کہ میں فلا کا مرید ہوں؟ تو تم اپنے پیر کو بدنام کرنا چاہتے ہو, مرید ہونے کا ہے تو کیوں تمہارے اعمال دنیا میں اچھے نہیں ہوئے, اس پیر کے مطابق کیوں نہ ہوئے کہ وہ جیسے تھے؟ تو تعظیم عذاب قبر حق ہے, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب بندے کو قبر میں رکھا جائے گا
اس کے بعد میں اس کو خود صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ نے کئی بار کئی جگہ قبر کے اقوال کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ان سے کہا جائے گا کہ اب کہاں ہے تمہاری بادشاہت, اب کہاں ہے تمہارا مال, اب تمہاری حقیقتیں کہ جس کے اوپر تم اتراتے تھے, آؤ بتاؤ وہ چیز کون ہے, کون سی چیز ہے جو تمہیں بچا سکے گی. آج بڑی بڑی زمینیں تھیں, بڑے بڑے کاروبار تھے, بڑی بڑی دکانیں تھیں, بڑے بڑے ادارے تھے, بڑے بڑے جو ہے نا نام تھے, بڑے بڑے آفیسز تھے, مکتبے تھے, اور سب چیز رکھ کر بہت سی بڑی بڑی گاڑیاں بھی تھیں, سب کچھ رکھ لیا, یا کچھ نہ بھی رکھا ہو تو بڑی فقیری کا دعویٰ کرتے تھے, لیکن لوگوں کے ساتھ برا کرتے ہوئے آئے, بڑے اپنے آپ کو پارسا سمجھتے تھے, بڑا بڑا علم رکھتے تھے, بڑی بڑی کتابوں کے نام لیتے تھے, پڑھتے تھے, بتاتے تھے, کیا ہوا آج کون بچائے گا, تب آپ کہاں سے جواب دے سکیں. اور قبر میں ڈالتے ہی سوالات کیے جائیں گے, وہ منکر منکر نکیر آئیں گے, پوچھیں گے کہ تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کیا ہے, تمہارا نبی کون ہے, تو جب کیا جواب دو گے. ایک بندہ مومن جب اس سے سوال کیا جائے گا تو وہ کہے گا کہ اللہ ربی والاسلام دینی والقرآن امامی والکعبۃ قبلتی ومحمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسولی ونبی. اس طریقے کے ساتھ وہ جواب دے گا کہ میں میرا رب اللہ ہے, میری کتاب قرآن ہے, میں اسلام میرا مذہب بھی اسلام ہے, میں مسلمان ہوں, میرا نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے رسول نبی ہیں, وغیرہ وغیرہ. اور جو بے ایمان ہوگا یا جس کے ایمان کے اندر نفاق ہوگا وہ جب پہنچے گا تو وہ بس کہے گا کہ ہاں ہاں ماں ابھی ماں ابھی جلا ابھی, کہ افسوس کہ میں نہیں جانتا, افسوس کہ میں نہیں جانتا, یا لیتنی لم اوت کتابیہ ولم ادری ما حسابیہ, ہلک عنی سلطانیہ ما اغنا عنی مالیہ ہلک عنی سلطانیہ. تو یہ باتیں ہوں گی کہ جب بعد الموت کے بعد میزان ترازو کے پاس پہنچے گا, نامہ اعمال اس کو اس کے سیدھے ہاتھ میں دے دیے جائیں گے, اس کے جیسے ہی اعمال ہوں گے برے اعمال ہوں گے تو دائیں بائیں ہاتھ میں دے دیے جائیں گے, اچھے اعمال ہوں گے تو سیدھے ہاتھ میں دے دیے جائیں گے. اب وہ برے اعمال والا اپنے اعمال جب دیکھے گا تو کہے گا یا لیتنی لم اوت کتابیہ, کاش کہ مجھے میری کتاب نہ دی جاتی, مجھے میرا نامہ اعمال نہ دیا جاتا, بھلم ادریما حساب یا میں نہیں جانتا کہ میرا حساب و کتاب کیا ہے, میں کیا کر کے پہنچا, حلق عنی سلطانیہ مالیہ کہ مجھے میرے مال نے کوئی غنا عطا نہیں فرمایا, بے نیازی نہیں دی, میرے مال نے اب الٹا مجھے ہلاک کر دیا اور میری سلطنت جس کو میں سب کچھ سمجھ بیٹھا وہ مجھے ہلاک کر بیٹھے, حلق عنی سلطانیہ خذوہ فاعتلوہ خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه. اللہ جب کہے گا کہ لے جاؤ اس کو دوزخ میں, دوزخ کی دیکھتی ہے, فغلوه ثم الجحيم صلوه پھر اس کو دوزخ کی آگ کی گہرائیوں میں لے جا کر دھکیل دو, ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه پھر سلسلہ ذر کوب میں اور گھوڑے مارے جانے میں ستر ستر ایک ایک عمل کے بدلے آپ کے کوڑے مارے جانے, دنیا کا ایک کھوڑا آپ برداشت کرنے کی سہولت نہیں ہے آپ کے پاس, آپ کی شکل ہے سبعون ذراع ہے, ستر ذرا ستر کوڑے آپ کی دھکتی ہوئی آپ کے کوڑے برسائے جائیں گے اور کیسے شدید ہوں گے, کیسے کریں گے. تو اس دن اللہ نے کہا جب وہ باعث ان کے باعث قبر کے بعد اٹھایا جانا بھی حق ہے, جب قبر کے بعد اٹھایا جائے گا میزان وغیرہ سب جو اس دن ہونا ہے, اس دن جب باعث ہوگی اٹھایا جائے گا بندہ اللہ کے حضور میں پہنچے گا, تو پھر اس بعثت میں
اچھے بھی اٹھائے جائیں گے برے بھی ہر کوئی اٹھایا جائے گا. ہر اطاط حدیث الغاشیہ, جب اس دن وقت قیامت آ جائے گا, وجوہ یومئذ خاشعہ, اس دن بہت سے چہرے خاشع ہوں گے, ڈرے ہوئے ہوں گے اللہ کے حضور. عاملۃ ناصبہ, اپنے اعمال کی وجہ سے, اپنے اعمال نامے کی وجہ سے خوف زدہ ہوں گے. اور اللہ نے کہا بہت سے ایسے چہرے ہوں گے, وہ وجوہ کہ بہت سے چہرے اللہ کے حضور سے ہوں گے جو غبار آلود ہوں گے. کسی کو کے چہرے پہ نامہ اعمال کی وجہ سے گرد و غبار ہوگی, کسی کو ان کے اعمال کی وجہ سے ناک کے بل گھسیٹا جائے گا, کسی کو منہ کے بل گھسیٹا جائے گا, کوئی ننگے پیر چل کر آئیں گے کہ زمین اس دن تپتے ہوئے لوہے کی مانند ہو جائے گی, اور سورج سوال یہ ہے کہ فاصلے پر ہوگا, اور شدت کی گرمی ہوگی. لوگ اپنے اپنے پسینوں میں اپنی اپنی گردنوں سے اوپر ان کا پسینہ آ گیا ہوگا, وہ اس حالت میں ہوں گے. اور اسی شان میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ وجوہ یومئذ مسفرا, کہ کئی ایسے چہرے ہوں گے کہ جو سرسبز اور شاداب ہوں گے, جن کے چہرے پہ رونقیں ہوں گی چمکتے ہوئے, مسفرا ضاحکۃ مستبشرا, وہ ہنستے ہوئے خوش ہوتے ہوئے مسکراتے ہوئے چہروں کے ساتھ, مستبشرا انہیں بشارتیں دی جائیں گی, وہ اس حال میں کھڑے ہوں گے جہاں ایک بد اعمال کرنے والے کا انجام وہ ہوگا, وہیں نیک اعمال والا روشن چہروں کے ساتھ میں آئے گا. جب خدا کہہ رہا ہے وہ وجوہ ہوئی ہوں گے مسفرا, کہ کتنے روشن چہرے ہوں گے, کتنے چمکدار چہرے ہوں گے, اندازہ لگائیے کہ ان چہروں کی چمک کا عالم کیا ہوگا. کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یخبتہم الانبیاء والشہداء, کہ ان کے چہرے ایسے چمکتے ہوئے ہوں گے میری امت کے صالحین کے اولیاء کے چہرے, کہ جب وہ قیامت کے دن پہنچیں گے تو ان کو دیکھ کر, ان کے احوال کو دیکھ کر, ان کے مقامات کو دیکھ کر انبیاء اور شہداء بھی رشک کریں گے. کیا بہتر ہے کہ کاش کہ ہمیں وہ مقام دیا جاتا, ہمیں ویسا اللہ تعالیٰ منصب دیتا. لیکن افسوس کہ اس دن جو اعمال بد کر چکے ہوں گے ان کے لیے کوئی اچھائی نہیں لکھی ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ اس دن جیب کھولتا ہوا دے گا کہ جب پیاس لگے گی تو کہے گا کہ اس کو پیو, اور جب بھوک لگے گی تو خاردار کانٹے والے جھاڑ, سخت ترین جھاڑ دیے جائیں گے کہ اس کو کھاؤ, وہ دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تمہیں بھوک لگی ہے اس سے بھوک پر, تمہیں پیاس لگی ہے کھولتا ہوا پیپ خود کا ہی دیا جائے گا کہ یہ پیو اور اس سے پیاس بجھاؤ. بار بار تمہیں بار بار بتایا گیا تھا, کتاب میں, کتاب اللہ میں بار بار ذکر کیا گیا تھا کہ آپ آسانی کے ساتھ سہولت والا سمجھتے رہے, لیکن حقیقت میں ہم ہی خسارے میں ہیں کہ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے بھی قیامت میں جائیں گے, چند نعتیں پڑھ لی, چند منقبتیں پڑھ لی, تھوڑے سے اچھے بیانات کر لیے, لوگوں میں واہ واہی ہو گئی اور ہم قیامت میں پہنچے تو بس ہمیں, ہمارے لیے تو بس پھولوں کے گجرے کی چھاور کیے جائیں گے. تو ایسا نہیں ہے. اگر اس کی نیت خراب ہے, یہاں ہمارا نیت کچھ اور ہے, تو پھر قیامت میں پہنچو تو وہ سارے اعمال ویسے ہی منہ پہ لوٹا دیے جائیں گے. تو یہ عمل ہوگا ہمارے ساتھ. اور جو شخص حضور نے فرمایا من طلب العلم, کہ کوئی شخص اس حال میں مرا کہ وہ علم طلب کرنا, علم کا خواہش مند تھا, علم حاصل کرنا چاہتا تھا, یہ احیاء الاسلام, تاکہ وہ اس علم کے ذریعے سے اسلام کو زندہ کر سکے, اسلام کی مٹی ہوئی قدروں کو دوبارہ احیاء کر سکے, تو مات شہیدہ, انہوں نے کہا کہ وہ شہیدوں کے زمرے میں اس کا شمار کیا جائے گا. اگرچہ اس نے علم حاصل نہ کیا لیکن اس کی نیت یہ تھی اور وہ کرنے کے لیے جستجو کرتا تھا اور اسی حال میں مرا, تو بھی اس کو یہ
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اس کو یہ انعام دیا جاتا ہے قبر کے اندر, اور جو اچھا ہوتا ہے اس کی قبر کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اما قبره روضۃ من ریاض الجنہ و اما حفرۃ من حفر النار, کہ اگر وہ اچھا ہوگا تو اس کی جنت اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کی مانند ہو جائے گی, اور اگر اس کے اعمال بد ہوں گے تو دوزخ کے گڑھوں میں سے اندھیرے گڑھوں میں سے گڑھا بن جائے گی, حفرت من حفر النار, دنگ تنگ کر دی جائے گی, اور جو نیک اندر جائے گا صالح اعمال کے ساتھ جائے گا, پھر نیک ارادتوں کے ساتھ جائے گا, اپنے پیر کی اتباع کامل کے ساتھ جائے گا, اللہ کی کتاب کی پیروی پر جائے گا, سنت کی احیاء پر جائے گا, تو جب وہ جائے گا اس کو حد نگاہ تک جہاں تک بھی اس کی نگاہ جائے ہر طرف سے دیکھنے والا تو جو بھی قبر پر آئے گا دیکھے گا کہ اتنی سی چار گز کی زمین ہے, لیکن اندر قبر والا نیک ہوگا تو جہاں تک بھی اس کی نگاہ جائے گی یہ قبرستان کے ہمارے بڑے قبرستان سے بھی بڑی اس کی خبر ہو جائے گی, جہاں تک نگاہ جائے وہاں تک اس کے لیے باغات ہی باغات, حد نگاہ تک کہ اس کی خبر کو وسیع کر دیا جائے گا, وسعت دے دی جائے گی, اور اللہ تعالیٰ اپنا سکون اطمینان نازل فرما دے گا, کی بھی گرمی بھی اس تک نہیں پہنچائی جائے گی کہ اس نیک بندے کو تکلیف نہ ہو, یہ قبر ہے, یہ باعث ہے, یہ میزان ہے, وہ نار و جنت ہوں, یہ دوزخ ہے کہ جس میں جانے کے بعد بندے کو یہ کچھ اعمال کیے جائیں گے, کھلایا جائے گا, دیکھتی ہوئی آگ جلائی جائے گی, اطلاع الافئدہ جو آپ کے دلوں تک چڑھ جائے گی, نیچے سے چڑھتے چڑھتے آپ کے دلوں تک چڑھ جائے گی, آپ کے دلوں کو جھلسا دے گی اپنی آگ سے, یہ وہ دردناک عذاب ہے, اور بھی بہت ساری آیات ہیں جو قرآن میں اللہ نے نازل فرما دی کہ قیامت کیا ہوگی, دوزخ کیا ہوگی, دوزخ میں جانے کے بعد کیا ہوگا, پھر وہ جنت ہو, اور اسی طرح پھر جنت بھی حق ہے کہ جو نیک اعمال کرنے والا یا جو شفاعت کے سبب سے میرے رسول کی, میرے حبیب کی شفاعت سے, میرے اولیاء کی شفاعت سے, میرے شہداء کی شفاعت سے, میرے صدیقین کی شفاعت سے, علماء عاملین کی شفاعت سے, حفاظ کرام کی شفاعت سے, اور نیک بندوں کی شفاعت سے جب وہ جنت میں پہنچے گا تو وہ کیا دیکھے گا کہ ہر ایک کی جنت اتنی اتنی وسعت والی ہے کہ جس کا کوئی حساب نہیں, ایک ادنا شخص جو سب سے آخری والا جو جنت میں داخل ہوگا, حدیث میں آیا ہے شاہ کی کتب میں کہ جو آخری شخص ابو داؤد کی بھی حدیث کے قولوں نے فرمایا کہ جب سب سے آخری شخص جنت میں جائے گا دوزخ سے نکال کر جنت میں شفاعت کی وجہ سے ڈالا جائے گا تو وہ جو ہی جنت میں جائے گا جنت کو دیکھے گا باہر آ جائے گا, تو اس سے اللہ کہے گا باہر کیوں آ گئے اندر جاؤ, تو کہے گا کہ نہیں یہ میری جنت نہیں, کہا جائے گا تمہاری ہی ہے اندر جاؤ, پھر جائے گا پھر جو ہی نظارہ کرے گا پھر واپس آ جائے گا, اسی طرح دو تین مرتبہ ہوگا اللہ تیسری مرتبہ حکم دے گا سختی کے ساتھ کہ یہ تمہاری ہی ہے جو کچھ بھی ہے تمہیں عطا کیا گیا, جب وہ جائے گا اندر تو دیکھے گا عالی شان حد نگاہ تک وسیع محل ہے, نہریں ہیں, باغات ہیں, جہاں تک دیکھو وہ جہاں تک اس کی نظر جائے وہاں تک اس کی جنت, تو سب سے ادنا شخص آخری گناہ گار شخص جو جنت میں داخل ہوگا شفاعت کے بعد اللہ کے فضل کے بعد اللہ کی رحمت کے بعد تو اس کی جنت بھی اتنی بڑی ہوگی, تو سوچئے کہ نیک اعمال کرنے والا کہاں گیا, جنت حق ہے, وہ جنت کا وعدہ جو اللہ نے کیا ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو حق کر کے رہے گا اور وہ ثابت قدم ہوگی, وقت کو لے قاتم الصراط و استرو, اور اسی طرح اس نے کو بچھا دیا پل صراط کو, اللہ تعالیٰ نے حدیث میں ہے کہ دوزخ کے اوپر بچھایا ہے, اور صراط کا راستہ 3000 سال پیدل چلنے کے برابر راستہ ہے, 3000 سال اگر کوئی پیدل چلتا رہے تو جتنا طویل راستہ ہے وہ اتنا راستہ اتنا بڑا پل ہے, وہ کوئی چھوٹا موٹا نہیں ہے,
اور تلوار کی دھار سے باریک اور بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز وہ صراط ہے، وہ پل ہے کہ ایسا برج ہے کہ جس کے اوپر چلتے ہی رہو، ایسی باریکی اور ایسی تیزی پر 3000 سال کی مدت چلنا ہے۔ جو گناہ گار ہوگا وہ چلتا ہی رہے گا، چلتا ہی رہے گا، کٹ کٹ کر گرتے چلے جائیں گے نیچے دوزخ میں، دیکھتی ہوئی آگ ایسا شعلہ پکڑے گی اور اس کو کٹتے ہی اپنے آگ کے لپیٹ میں لے کر اس کو واپس نیچے گہرائیوں میں لے کر جا کر دبا دے گی۔ اور جو نیک ہوگا تو پلک جھپکنے کی ہوتی نہیں دے، 3000 سال کی مدت طے کر لے گا۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ اللہ اپنے رسول کا نور متعین فرما دے گا، اس کے نیک اعمال اس کا نور بن جائیں گے کہ اس کے اوپر اندھیرا بھی نہیں رہے گا، اور جو بد اعمال والا ہوگا اس کے لیے تو اندھیرا ہوگا، وہ سمجھ بھی نہیں سکے گا کہ کس طرف جانا، اندھیرا بھی ہوگا، اس کی تیزی بھی اس کے تلووں کو کاٹتی ہوئی ہوگی، اس کی باریکی کا خوف بھی ہوگا، اور نیچے سے شعلوں کی دہکتی ہوئی گرمی اس کو جھلسا دے گی، اس کے چمڑی کو جھلسانے کی بھی کوشش کرتی رہیں گی۔ ایسے میں وہ اندھا گونگا ہو کر وہ چلتا رہے گا، اس کو کچھ سمجھ نہ آئے گا۔ نیک اعمال والا اپنے اعمال کا نور لے گا، اپنے اسلاف میں سے نیک ہوں گے تو ان کے نور میں چلے گا، رسول اللہ کی وفاداری میں گیا تو حضور کا نور اس کے ساتھ ہوگا، اللہ اپنے نور کو متعین کر دے گا۔ اسباب ہی اسباب ہیں، اس کے لیے تو روشنی ہی روشنی ہے، اس کو ایک روشنی نہیں، اس کو ہر طرف سے روشنی دے دے گا، وہ چلتا ہوا جائے گا حتیٰ کہ بس پلک جھپکے گا اور وہ سمجھے گا کہ پہنچ گیا، 3000 سال کا سفر ختم ہی ہو گیا۔ سیدھا وہ پہنچے گا تو آگے حوض کوثر ہوگا، حوض سے جام پیے گا، جنت میں چلا جائے گا۔ یہ نظام ہے، یہ صراط ہے، اور یہ دوزخ ہے، یہ جنت ہے، اور یہ باعث ہے، بعد موت ہے، یہ شفاعت ہے، یہ اللہ کی کا دیدار ہے، یہ حوض کوثر ہے، یہ آداب ہے، یہ قبر ہے، یہ منکر اور نکیر کے سوالات ہیں، یہ اعتقاد اہل سنت ہے، یہ حق ہے، اور یہ ہو کر رہنے والا۔ ہر ایک کی تفضیل کا احاطہ کرنا بہت ناممکن کے تھے، لیکن اس نشست میں اس کا احاطہ کرنا مشکل۔ تو اتنے سب چیزیں اللہ کے رسول نے ہمارے لیے بیان فرمائی، تو یہ جھوٹ نہیں ہے، اس میں سے کوئی ایک شے بھی جھوٹ نہیں ہے۔ جو سمجھ کر آج بھی اندھے میں ہے، اپنی اندھی عقیدتوں میں گمراہ ہے، وہ حقیقت میں گمراہ ہی ہے۔ اگر وہ رسول کے قول کے اوپر اگر کسی پیر کو، کسی دھوکے باز دنیا دار کی بات کو قبول کرتا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں میں تمہیں بچاؤں گا، یہ سب چیزیں کچھ تمہارے لیے نہیں ہوں گی، تم یہ رسول کے فرمان کی مخالفت ہے اور حضور کے دیے ہوئے پیغام کو کے خلاف اٹھ کھڑے ہونا ہے، اور اس کے لیے وہ گناہ گار نہ صرف وہ ایسا پیر ہی گمراہ ہے بلکہ اس کے مرید بھی گمراہ ہے۔ کل قیامت کے دن دیکھیں گے کتاب۔ اب آپ کہیں کہ یہ جو آپ نے واقعہ بیان کیا تھا شیخ عبد القادر جیلانی کے بیوی کا، تو ہم کہاں انکار کر رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا؟ اللہ جس کو چاہے گا اس کے لیے آسان کر دے گا، لیکن یہ ہر ایک کے ساتھ نہیں ہونے والا ہے۔ اگر ہر ایک کے ساتھ ایسا ہوتا تو ہر کوئی مرید ہو جاتا اور ہر کوئی بچ جاتا، اور ہر مرید سے کہہ دیا جاتا کہ حضور اللہ تعالیٰ یہ حکم نازل فرما دیتا کہ جو مرید ہو گیا وہ ہو گیا۔ نہیں، اللہ کے رسول کے صحابہ کو بھی عذاب ہو رہا تھا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں حضور کو دیکھنے والوں؟ صحابہ ہے، منافق نہیں، صحابہ سے مراد صحابہ ایمان والے، لیکن عمل میں کہیں سے کمی رہ گئی، عذاب ہو رہا۔ کیا سمجھتے ہیں آپ صحابہ سے بڑے ہیں، ہم صحابہ سے بڑے ہیں، آپ کی ارادت صحابہ سے بڑی ارادت ہے؟ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم نے صحیح اعتقاد عطا فرمائے، اپنے پیران طریقت کی صحیح وابستگی، ان سے سچی محبت، سچی عقیدت، اور ان کے ساتھ وہ وابستگی دے جو وابستگی کا حق ہے، جیسا وابستگی ہونی چاہیے، جیسا اللہ اس کے رسول کو پسند ہے، اللہ ویسا متبع بنائے۔ اللہ جو کچھ کہا گیا، سنا گیا، اس کو قبول فرمائے، اس میں غلطیاں کوتاہیاں رہ گئیں اللہ اس کو معاف بھی فرمائے، اور ان دروس کو ہمیں آگے جا کر اس کے اختتام کے مراحل تک اس کو صحیح
سچے ستھرے انداز کے ساتھ اس کی کامل فہم کے ساتھ ہمارے سینوں میں راسخ فرماتے ہیں، اس کی طرف ہدایت اور مہربانی فرمائے۔ وصلی اللہ علیہ خیر خلقی سے محمد و آلہ و صحبہ وسلم الحمد للہ رب العالمین۔ ایک اعلان بھی سماعت فرما لیجیے کہ آئندہ اتوار درس